إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. گزشتہ جمعے آخرت کے چند احوال و مناظر کا ذکر ہوا، آج انشاءاللہ آخرت کے احوال و احداث کی ترتیب جاننے کی کوشش کریں گے، یعنی قیامت کے دن واقعات کس ترتیب سے رونما ہوں گے. آخرت کی ترتیب کے حوالے سے باقاعدہ تو قرآن و حدیث میں کچھ بیان نہیں کیا گیا کہ پہلے یہ ہوگا اور بعد میں یہ ہوگا. البتہ علماء کرام نے استقراء اور تتبع کے ساتھ اور غور و خوض کے نتیجے میں یہ باتیں اور یہ ترتیب اخذ کی ہے. چنانچہ قیامت کے احوال و واقعات کی ترتیب کچھ یوں ہے. یہ تو آپ جانتے ہیں کہ آخرت کا آغاز نفخہ اولی سے ہوگا، یعنی پہلی بار سور پھونکے جانے کے ساتھ. اگرچہ قیامت قائم ہونے سے پہلے ہر فوت ہونے والے کی آخرت اس کے فوت ہونے کے وقت سے ہی شروع ہو جاتی ہے، تاہم قیامت کبری پہلی مرتبہ اسرافیل علیہ السلام کے سور پھونکنے سے شروع ہوگی، اور سور پھونکنے کا عمل آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں یوں بیان فرمایا، فرمایا ثم ينفخ في الصور فلا يسمعه احد الا اصغى ليتا ورفع ليتا. پھر سور پھونکا جائے گا، جو شخص بھی سور میں پھونکے جانے کی آواز سنے گا وہ اپنا ایک کان جھکائے گا اور دوسرا اٹھا لے گا. قال اول من يسمعه رجل يلوت حوض ابل، فرمایا وہ سور کی آواز سب سے پہلے جو شخص سنے گا وہ ہوگا جو اپنے اونٹوں کے حوض کو مرمت کر رہا ہوگا کہ جہاں اس کے اونٹ پانی پیتے ہیں. قال فيسعق ويسعق الناس، فرمایا وہ آدمی وہ آواز سن کر بے ہوش ہو جائے گا، گر پڑے گا، اور ایسے ہی لوگ بھی جیسے جیسے آواز سنتے چلے جائیں گے گرتے چلے جائیں گے. ثم يرسل الله او قال ينزل الله مطرا كانه الطل او الذل، پھر اس کے بعد اللہ تعالی آسمان سے بارش نازل فرمائیں گے جو شبنم کی طرح ہوگی، فتنبت منه اجساد الناس، جس سے لوگوں کے بدن اگائیں گے، جیسا کہ اس سے پہلے بھی گزشتہ جمعے میں بھی حدیث سنی تھی کہ زمین سے لوگوں کے بدن یوں اگیں گے جیسے کھیتی اگتی ہے زمین سے پھوٹتی ہے.
ثم ينفق فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. اور اس کے بعد پھر دوسرا سور پھونکا جائے گا تو لوگ فوراً اٹھ کھڑے ہو گئے اور دیکھنے لگ جائیں گے, یعنی پہلے نفخے کے ایک عرصے بعد, جبکہ لوگوں کے جسم سڑ گل چکے ہوں گے, وہ سیدھا ہو چکے ہوں گے, ریڑھ کی ہڈی کا سب سے نیچے والا حصہ اور بہت ہی چھوٹا حصہ وہ باقی رہ جائے گا. تو اللہ تعالیٰ دوسرے نفخے کے ذریعے لوگوں کو زندہ اٹھانے سے پہلے ان کے جسموں کو یوں تیار کریں گے کہ بارش آئے گی اور بارش کے ذریعے اس ریڑھ کی ہڈی زمین سے یوں پھوٹے گی جس طرح زمین میں اگایا ہوا کوئی سبزی پھولتی ہے. تو جو ہی دوسرا نفخہ اسرافیل علیہ السلام سور میں پھونکیں گے تو اس سے پہلے انسانوں کے جسم تیار ہو چکے ہوں گے, اور جو ہی وہ سور پھونکا جائے گا تب وہ روحیں اپنے اپنے جسموں میں آ کر داخل ہو جائیں گی. تو دوسری مرتبہ سور پھونکے جانے کے بعد یوم آخرت کا سب سے پہلا کام لوگوں کا اپنی قبروں سے یا جہاں جہاں وہ مرنے کے بعد دفن یا موجود رہے ہوں گے, جیسا کہ جنہیں پرندوں اور درندوں نے کھا لیا ہوگا, وہ ان کے پیٹوں سے زندہ ہو کر نکل پڑیں گے. جیسا کہ حدیث میں ہے کہ غزوہ احد کے روز آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لاش کے پاس آئے اور دیکھا کہ ان کا مسئلہ ہو چکا ہے, کان اور ناک کاٹ دیے گئے ہیں. تو فرمایا لولا ان تجد صفیہ فی نفسہا, کہ اگر صفیہ جو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپھی ہیں اور حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ کی بہن, فرمایا کہ اگر صفیہ دل میں کوئی ناگواری محسوس نہ کرے, لَتَرَكْتُهُ حَتَّى تَأْكُلْهُ الْعَافِيَةَ, تو میں اسے ایسے ہی چھوڑ دوں حتیٰ کہ پرندے اور جانور اسے کھا جائیں, حَتَّى يُحْشَرَ يَوْمَ الْقِيَامَةِ مِنْ بُطُونِهَا, حتیٰ کہ قیامت کے دن وہ ان کے پیٹوں سے اٹھے. اور اس عمل کا نام ذریعہ اصطلاح میں باس اور نشور ہے, یعنی قیامت کو اٹھائے جانا. اس باس اور نشور کے بعد لوگوں سے کہا جائے گا یا ایھا الناس ہلم الی ربکم, لوگوں چلو اپنے رب کی طرف. اور ایسے ہی قرآن پاک میں ہے کہ اللہ فرماتے ہیں وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَإِذَا هُم مِّنَ الْأَجْدَاثِ إِلَىٰ رَبِّهِمْ يَنسِلُونَ, اور دوسری بار جب سور پھونکا جائے گا تو لوگ فوراً اپنی قبروں سے نکل کر اپنے رب کی طرف روانہ ہوں گے. تو وہ جب قبروں سے نکل کر حشر کی میدان حشر کی طرف جا رہے ہوں گے تو وہ حشر کہلاتا ہے. اس حشر کی ایک تفصیل ہے جو ساری تو بیان نہیں کر سکتے, اس کی دو ایک باتیں آج سنتے ہیں. ایک یہ کہ لوگ قبروں سے نکل کر خوشی خوشی اور ٹہلتے ہوئے بے فکری کے ساتھ اور نارمل طریقے سے نہیں جائیں گے, بلکہ گھبراہٹ میں پریشانی کی حالت میں جا رہے ہوں گے, کسی پسندیدہ چیز کو حاصل کرنے کے لیے نہیں جا رہے ہوں گے بلکہ ایک ناپسندیدہ چیز کی طرف جو اس وقت انہیں لگ رہی ہوگی اس کی طرف جا رہے ہوں گے. جیسا کہ اللہ فرماتے ہیں یوم یدعو الداع الى شیء نکر خش عن ابصارهم یخرجون من الاجداث کانهم جراد منتشر, جس دن پکارنے والا ایک ناگوار چیز کی طرف پکارے گا, آواز دے گا, تو لوگ اپنی قبروں سے یوں نکل کر جا رہے ہوں گے
جیسے بکھری ہوئی ہڈیاں ہوں. اس حال میں کہ ان کی آنکھیں ذلت اور رسوائی کی وجہ سے جھکی ہوئی ہوں گی اور وہ پکارنے والے کی پکار کی طرف جا رہے ہوں گے, اور منکرین آخرت اس وقت کہہ رہے ہوں گے کہ یہ دن تو بہت کٹھن ہے, اور میدان حشر کے واقعات میں سے حشر کے حوالے سے ایک یہ ہے, جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ لوگ برہنہ ہوں گے, جیسے کہ حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے یحشر الناس یوم القیامۃ حفاتا عراتا غرلا, قیامت کے دن لوگ حشر کیا جائیں گے, اٹھائے جائیں گے, میدان حشر کی طرف لے جائے جائیں گے ننگے پاؤں, ننگے بدن اور بغیر ختنہ کیے ہوئے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں قلت یا رسول اللہ, میں نے یہ بات سن کر عرض کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, الرجال والنساء جميعا ينظر بعضهم الى بعض, کیا مرد اور اکٹھے مرد اور عورتیں اکٹھے ہوں گے اور وہ ایک دوسرے کی طرف دیکھ بھی رہے ہوں گے؟ قال یا عائشہ الامر اشد من ذلك الامر اشد من ان ينظر بعضهم الى بعض. فرمایا عائشہ وہ معاملہ کچھ ایسا سخت ہوگا کہ لوگوں کو ایک دوسرے کے درد دیکھنے کی ہوش ہی نہیں ہوگی, ہمت ہی نہیں ہوگی. تو یہ میدان حشر کے حوالے سے یہ دو کے واقعات ہیں, ورنہ اس کی ایک لمبی تفصیل ہے. اسی طرح حشر کے حوالے سے اور بہت سارے مناظر ہیں اور احوال ہیں. تو باس اور نشور کے بعد حشر ہوگا, اور میدان حشر میں ایک لمبا عرصہ قیام ہوگا, اگرچہ اس قیام کی مدت قرآن و حدیث میں اس کی تحدید اور تعین نہیں کی گئی کہ وہ کتنا عرصہ ہوگا. تاہم احادیث کی روشنی میں اتنا اندازہ ہوتا ہے کہ سور پھونکے جانے کے بعد میدان حشر میں سب سے پہلے ایک لمبا عرصہ قیام ہوگا, اور وہ یوں کہ لوگ اس دن کی شدت تکلیف گرمی پسینے سے تنگ آ چکے ہوں گے, گھبرا چکے ہوں گے, حتیٰ کہ بالآخر سب مل کر حضرت آدم علیہ السلام کے پاس جائیں گے اور عرض کریں گے کہ آپ انسانوں کے باپ ہیں, اللہ کے یہاں سفارش کیجئے کہ اللہ حساب تو شروع کرے, جیسے کہ دوسری حدیث میں ہے ولو الی النار, چاہے جہنم کی طرف بھیج دے مگر کم از کم اس سے جان چھوٹ جائے. اور پھر آپ کو معلوم ہے کہ کرتے کرتے جب سب انبیاء علیہ السلام انکار کرتے چلے جائیں گے تو پھر لوگ اور انبیاء علیہ السلام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوں گے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں پڑ جائیں گے اور اللہ کے حضور سفارش کریں گے. تو نفخہ ثانیہ کے بعد یعنی دوسری بار سور پھونکے جانے کے بعد نشور اور باس کے مرحلے میں سب سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک شق ہوگی, کھلے گی. جیسے کہ حدیث میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا انا سید ولد آدم یوم القیامہ, یہ قیامت کے دن میں اولاد آدم کا سردار ہوں گا. واول من تنشق الارض عنہ, اور میں ہی وہ ہوں گا کہ سب سے پہلے جس کی قبر کھلے گی. واول الشافع واول المشفع, اور میں ہی سب سے پہلا وہ ہوں گا کہ جو سفارش کرنے والے ہوگا, اور میں ہی سب سے پہلا وہ ہوں گا جس کی سب سے پہلے سفارش قبول کی جائے گی. تو میدان حشر میں ایک لمبا عرصہ قیام کے بعد جب لوگ پسینہ پریشانی گھبراہٹ تنگی اور تکلیف سے اتا جائیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے حوض کوثر نصب فرمائیں گے, اور اس کے بعد دوسرے انبیاء علیہ السلام کا بھی ان کا بھی الگ الگ حوض لگے گا. جیسا کہ حدیث میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے ان لکل نبی حوض, ہر نبی کا ایک حوض ہے. يتباهون ايهم اكثر واردا واردة,
وہ انبیاء آپس میں ایک دوسرے پر فخر کر رہے ہوں گے کہ ان میں سے کس کے پاس پانی پینے والے زیادہ لوگ آئے ہیں. وَإِنِّي أَرْجُو أَنْ أَكُونَ أَكْثَرُهُمْ وَارِدَةً, اور میں امید رکھتا ہوں کہ سب سے زیادہ میرے حوض پر پانی پینے کے لیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوض کی کچھ صفات بھی ہیں, احادیث میں بیان ہوئی اور تفصیلات بھی ہیں جو انشاءاللہ آئندہ خطبہ میں عرض کریں گے. اس وقت دو ایک بلکہ ایک بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوض کوثر کے حوالے سے جو نہایت ضروری ہے, سب سے ضروری ہے, وہ جانتے ہیں اور سنتے ہیں. حدیث میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم انا اخرتکم علی الحوض, میں تم سے پہلے حوض پر موجود ہوں گا تمہارے آنے سے پہلے. لَيُرْفَعَنَّ إِلَيَّ رِجَالٌ مِنْكُمْ, لوگوں کو پانی پلا رہا ہوں گا کہ کچھ لوگ تم میں سے میرے پاس پانی پینے کے لیے ایسے بھی آئیں گے کہ حَتَّى إِذَا أَهْوَيْتُ لِأُنَاوِلَهُمْ, کہ جو ہی میں ان کو پانی دینے کے لیے قریب ہوں گا وہ خطور جودونی, وہ مجھ سے دور ہٹا دیے جائیں گے. فَأَقُولَ يَا رَبِّ أَصْحَابِي, میں کہوں گا اے میرے رب یہ تو میرے صحابہ ہیں. یقول لا تدری ما احدث بعدك, اللہ فرمائیں گے آپ کو معلوم نہیں کہ انہوں نے آپ کے بعد آپ کے دین کا کیا حشر کیا, دین میں کیا کیا بدعتیں ایجاد کر دی انہوں نے. یہ بات بہت اہم اور قابل غور ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ نہیں فرمائیں گے کہ یہ لوگ گناہگار ہیں, انہوں نے کیسے کیسے اور بڑے بڑے گناہ کیے ہیں, بلکہ فرمائیں گے کہ انہوں نے کیسی کیسی دین میں بدعات ایجاد کر رکھی ہیں. اور بدعت اور گناہ میں فرق آپ کو معلوم ہے کہ گناہ ایک غلط ناجائز اور حرام کام کا ارتکاب ہوتا ہے, اسے گناہ کرنے والا بھی غلط سمجھ رہا ہوتا ہے, دیکھنے والے بھی غلط سمجھ رہے ہوتے ہیں, اور وہ گناہ کرنے والا اس پر شرمندہ بھی ہوتا ہے, اسے چھپانے کی کوشش بھی کرتا ہے, اور ایمان چونکہ گھٹتا اور بڑھتا رہتا ہے, اور جو ہی کبھی تھوڑا سا ایمان بڑھتا ہے تو انسان اس پر شرمندہ ہوتا ہے اور اس سے چھوڑنے کی کوشش کرتا ہے اپنی ہمت کے مطابق. مگر بدعت اس سے اکثر مختلف ہے. بدعت انسان نیکی کے جذبے سے کرتا ہے, ثواب کی نیت سے کرتا ہے, عشق اور محبت کے نام پر کرتا ہے, وہ اس بدعت پر خوش ہوتا ہے اور اسے اپنے لیے خوشبختی اور سعادت سمجھتا ہے, اور لوگوں سے یہ توقع کرتا ہے کہ لوگ اسے کم از کم ایک اچھا انسان تو سمجھیں, یہ اچھا انسان ہے, نیک آدمی ہے. اور یقیناً بہت سے لوگ اسے اچھا بھی سمجھتے ہیں, اس کے کام کو سراہتے بھی ہیں, اسے نیکی بھی سمجھتے ہیں, اسے دیندار سمجھتے ہیں, اور یہ چیز اسے اس گناہ پر, اس بدعت پر پختہ سے پختہ تب کرتی چلی جاتی ہے. لہذا بدعت ایک ایسی دلدل ہے کہ جس سے نکلنا ہے انسان کے لیے تقریباً ناممکن ہوتا ہے, الا یہ کہ اس پر اللہ تعالیٰ کا کوئی خصوصی فضل ہو جائے. اور بدعت ایک ایسا بڑا جرم ہے کہ اس کے مقابلے میں بڑے سے بڑا گناہ بھی ہیچ ہے, معمولی ہے. اندازہ کریں کہ اگر اللہ تعالیٰ نے یہ جرم بتا کر حوض کوثر سے پانی پینے سے روک دیا جاتا دیا ہوتا کہ فلاں شخص گناہگار ہے, تو کیا ہم میں سے کوئی شخص وہاں پانی پی سکتا؟ یقیناً نہیں. اللہ تعالیٰ کا اپنے بندوں پر یقیناً بہت بڑا انعام اور احسان ہے, اس کا کرم ہے, اس کا فضل ہے کہ اس نے اپنے بندوں پر
یہ فرد جرم عائد کر کے انہیں حوض کوثر سے محروم نہیں کیا. جس طرح اللہ تعالی نے اپنا فضل و کرم کرتے ہوئے ہمیں یہ جرم سنا کر ہمیں حوض کوثر سے محروم نہیں کیا, دعا گو ہیں کہ اللہ تعالی قبر سے لے کر جنت تک جانے کے تمام مراحل اور مناظر میں ان کو بھی اللہ تعالی اسی طرح آسان فرما دے. تو یہ بات قابل غور ہے کہ اللہ تعالی کے دین کو بدل دینے والے لوگ ایک بہت بڑے اور سنگین جرم کے مرتکب ہوتے ہیں, جہاں وہ یہ جرم کر کے خود تقریباً ہمیشہ کے لیے گمراہ ہو چکے ہوتے ہیں, وہاں دوسرے بہت سے لوگوں کے لیے گمراہی کا سبب بھی بنتے ہیں. تو میدان حشر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے حوض کوثر لگانے کے بعد ایک معاملہ آئے گا شفاعت کا, یعنی شفاعت کبرا کا. اور شفاعت کبرا کا مطلب ہے بڑی شفاعت, یعنی ایسی شفاعت کہ جو تمام انسانوں کو شامل ہوگی, آدم علیہ السلام سے لے کر آخری انسان تک تمام انسان اس سے مستفید ہوں گے. کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے حضور سفارش کریں گے کہ لوگوں کا کم از کم حساب تو شروع ہو. تو یہ شفاعت کبرا ہے, ورنہ چھوٹی چھوٹی شفاعتیں تو اور بہت سی ہوں گی. جیسا کہ حدیث میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, یدخل الجنت بشفاعت رجل من امتی اکثر من بنی تمیم, کہ میری امت کے ایک آدمی کی شفاعت سے قبیلہ بنی تمیم کے افراد سے بھی زیادہ لوگ جنت میں جائیں گے. پھر یا رسول اللہ سوا عرض کی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے سوا کوئی اور سفارش کرے گا؟ قال سوائے, فرمایا ہاں میرے سوا کوئی اور سفارش کرے گا, میری امت کا ایک فرد ہوگا. ایسے ہی ایک حدیث میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اللہ فرماتے ہیں فیقول اللہ عز و جل, جب لوگ شفاعت کر لیں گے اللہ فرمائیں گے شفاعت الملائکہ, فرشتوں نے سفارش کر لی, و شفع النبیون, نبیوں نے بھی سفارش کر لی, و شفع المؤمنون, مؤمنوں نے بھی سفارش کر لی, ولم يبق الا ارحم الراحمین, اب صرف ارحم الراحمین ارحم الراحمین باقی رہے اپنے بارے میں اللہ شرف فرمائے. فیا قبض قبضۃ من النار, اللہ تعالی ایک مٹھی بھر کے جہنم سے لوگوں کو نکالیں گے, اور ایسے لوگوں کو نکالیں گے فیخرج منها قوما لم يعملوا خيرا قط, مٹھی بھر کے جہنم سے لوگوں کو نکالیں گے ایسے لوگوں کو جنہوں نے زندگی میں کوئی ایک بھی نیکی نہیں کی ہوگی. واقعی رحم الرحیم, تو میدان حشر کے یہ واقعات ہیں, یہ مناظر ہیں, اور یہ ترتیب ہے. اس کے بعد حساب کتاب بھی ہوگا, میزان بھی ہوگا, اور لوگوں کے ان کے اعمال نامے دیے جائیں گے دائیں اور بائیں ہاتھ میں, اور سب سے آخر میں پل صراط ہوگا, اور پل صراط کے بعد اہل ایمان کو پل صراط سے جنت تک کے درمیان ایک اور پل ہوگا, کنترا کہا جاتا ہے, وہاں انہیں روک لیا جائے گا. اور پھر اہل ایمان کے آپس میں اگر کوئی جھگڑا اور اختلاف ہے, کوئی لین دین باقی ہے, تو وہاں ان کا حساب کتاب ہوگا, اور اس کے بعد وہ سیدھے جنت میں جائیں گے. مگر وہاں جہنم نہیں ہوگی اس پل پر, جس طرح کے پل صراط پر ہے کہ یہاں سے گزرتے ہوئے لوگ اپنے اعمال کے حساب سے گزریں گے, جس کے اعمال کم ہوں گے ایمان کمزور ہوگا, وہ اسی حساب سے اس آگ میں جھلستے ہوئے جائیں گے, وہ جو زیادہ گنہگار ہوں گے اس جہنم میں گر جائیں گے, اعظم اللہ منہا. تو یہ باقی کے جو چند اعمال ہیں یہ انشاءاللہ آئندہ جو خطبہ جمعہ میں بیان کرنے کی کوشش کریں گے. اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. باشر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.